باب خيار العيب. إذا اطلع المشتري على عيب في المبيع فهو بالخيار، إن شاء أخذه بجميع الثمن وإن شاء رده، وليس له أن يمسكه ويأخذ النقصان. وكل ما أوجب نقصان الثمن في عادة التجار فهو عيب. اچھا بھائی، آج ہم خیار عیب کے بارے میں پڑھیں گے. بھائی خیار عیب، بھائی میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ بھائی اگر آپ کوئی چیز خرید لیتے ہیں اور خریدنے کے بعد آپ کو اس میں کسی عیب کا پتہ چلتا ہے کہ بھائی یہ تو اس بیچنے والے نے مجھے عیب دار چیز بیچی ہے، تو شریعت نے آپ کو کیا حق دیا ہے کہ آپ اس چیز کو کیا کر سکتے ہیں، واپس کر سکتے ہیں اس عیب کی وجہ سے. تو یہ اختیار کیا کہلاتا ہے؟ یہ خیار عیب کہلاتا ہے، خیار عیب. لیکن یاد رکھیے مولانا، خیار عیب کے اندر ضروری ہے کہ آپ کو پہلے اس عیب کا پتہ نہ ہو. اگر آپ کو پہلے بیع سے پہلے اس عیب کا پتہ تھا، پھر کیا کر لیا، اس چیز کو خرید لیا، تو مولانا اب خیار عیب آپ کو حاصل نہیں. اس عیب کی وجہ سے آپ اس چیز کو واپس، کیونکہ آپ کو عیب کا پتہ تھا پھر بھی آپ خرید رہے ہیں، معلوم ہوا آپ اسی عیب پر رضامند ہو چکے ہیں بھائی. تو عیب پر مطلع ہونے کے بعد اس کو خریدنا رضامندی کی علامت ہے، اب خیار عیب نہیں ہوگا. اس یعنی اس عیب کی وجہ سے واپس نہیں کر سکتے. کوئی اور عیب مل جاتا ہے بھائی، پتہ لگ جاتا ہے، اس کی وجہ سے کیا کر سکتے ہیں، واپس کر سکتے ہیں. اچھا تو کیا مسئلہ پڑا آپ نے بھائی؟ آپ کو چیز میں عیب کا پتہ چلے تو آپ کیا کر سکتے ہیں، بے کو فسخ کر سکتے ہیں بھائی. اچھا اور آپ نے پڑھا تھا خیار عیب مانع ہے کس چیز سے؟ لزوم بیع سے. کیا مانا لزوم بیع کا؟ یعنی بیع لازم نہیں ہے، دائم نہیں ہے. آپ نے چیز خرید لی، آپ نے اس کو استعمال کرنا بھی شروع کر دیا، لیکن ایک آدھ دن استعمال کیا تھا مثلا، آپ کو عیب کا پتہ چلا بھائی اس میں تو یہ خرابی ہے، اس نے مجھے خراب چیز فروخت کی ہے، تو اب آپ کیا کر سکتے ہیں، وہ چیز واپس کر سکتے ہیں، بیع کو فسخ کر سکتے ہیں. تو دیکھو بیع کی ابتدا بھی ہوئی تھی، اس کا وہ تام بھی ہو گئی تھی بیع پوری، لیکن لازم نہیں، اب دائم نہیں، آپ چاہیں تو فسخ کر سکتے ہیں بھائی. مانا سمجھ میں آیا بھائی کہ خیار عیب کیا ہے؟ مانے ہے کس چیز سے؟ لزومے. اب آپ کو عیب پتہ چلا تو یہ بیع لازم نہیں ہے، آپ اس کو فسخ کرنا چاہیں تو فسخ کر سکتے ہیں، اگرچہ بیع کی ابتدا بھی ہوئی تھی، وہ تام بھی ہو گئی تھی، لیکن لازم نہیں ہے بھائی. اور یہ بھی یاد رکھیں، اہم بات یاد رکھنا اس باب میں، کہ خیار عیب نے جب آپ چیز واپس کرنا چاہتے ہیں عیب کی وجہ سے، تو بائے کی رضامندی ضروری ہے بھائی. بائے کی رضامندی بھائی، بائے رضامند ہوگا تو چیز آپ سے واپس لے لے گا. اگر بائے رضامند نہیں بھائی، کہتے ہیں نہیں بھائی میرے پاس سے یہ عیب نہیں آیا، تو اب آپ کو قاضی کے پاس جانا پڑے گا. تو خیار عیب کی صورت میں چیز واپس کرتے وقت یا تو بائے کی رضامندی ضروری ہے یا قاضی کا فیصلہ ضروری ہے. اگر وہ رضامند ہے واپس لینے پر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں لیتا پھر کس پہ اور جانا پڑے گا؟ قاضی، اور قاضی کے فیصلے سے واپسی ہوگی اس چیز کی بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی، معلوم ہوا؟ اگر وہ راضی نہیں تو آپ خود بیع کو فسخ نہیں کر سکتے، بلکہ کس کی ضرورت پڑے گی آپ کو؟ قضائے قاضی کی، قاضی کے فیصلے کی ضرورت پڑے گی. یہ وہ صورت ہے جبکہ آپ چیز پر قبضہ کر چکے تھے، لے جا چکے تھے. مثلا میں نے آپ سے ایک سائیکل خریدی، اور سائیکل خریدنے کے بعد میں نے آپ سے وصول بھی کر لی، اس پر قبضہ بھی کر لیا سائیکل پر. اب مجھے اس سائیکل کے اندر ایک عیب کا پتہ چلا، اور یہ سائیکل میں آپ کو واپس کرنا چاہتا ہوں، بیع کو فسخ کرنا چاہتا ہوں، تو کیا میں اکیلا ایسا کر سکتا ہوں؟ نہیں، بلکہ بائے کی رضامندی بھی ضروری. آپ رضامند ہوں گے تو بے فسخ ہوگی، ورنہ بے فسخ نہیں. دوسری صورت پھر کیا، اگر آپ نہیں رضامند تو مجھے کس کے پاس جانا پڑے گا؟ قاضی. اور پھر قاضی اس بے کو کیا کر دے گا؟
فسخ کر دے گا بھائی، فسخ کر دے گا. یہ تو وہ صورت ہے جبکہ وہ چیز وہ مبیعہ مشتری نے اس پر قبضہ کر لیا تھا، لے گیا تھا اس کو. اگر قبضے سے پہلے عیب کا پتہ چل گیا، مثلا میں نے آپ سے سائیکل خریدی، ابھی آپ سے لی نہیں ہے، وصول نہیں کی، اس پر ابھی میں نے قبضہ نہیں کیا کہ قبضے سے پہلے مجھے پتہ لگ گیا، ایجاب و قبول تو ہو چکا ہے مولانا، لیکن ابھی صرف قبضہ نہیں کیا، مجھے پتہ لگا اس کے اندر کیا ہے، عیب ہے. اب مولانا قبل القبض بائے کی رضامندی بھی ضروری نہیں ہے، میں اکیلا ہی کیا کر سکتا ہوں، بے کو فسخ کر سکتا ہوں. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ قبل القبض مشتری اکیلا ہی کیا کر سکتا ہے، بے کو. بائے کی رضامندی ضروری نہیں، لیکن بعد القبض بائے کی رضامندی یا قاضی کا فیصلہ ضروری ہے بھائی. تو کہتے ہیں باب خیار العیب، یہ باب ہے خیار عیب کے. عزت طلع المشتری علی عیب، جب مطلع ہو جائے مشتری عیب پر، فی المبیع، کس کے اندر، مبیع، جب مشتری مطلع ہو عیب پر مبیع کے اندر، فہو بالخیار، تو اس کو خیار ہے، ان شاء اخذہ بجمیع الثمن و ان شاء ردہ، چاہے تو اس کو لے لے سارے سمن کے بدلے میں، اور چاہے تو اسے واپس کر دے. بھائی میں نے آپ سے سائیکل 9000 روپے میں مثلا خریدی تھی، اب خریدنے کے بعد میں لایا اس کو، تو اس میں مجھے عیب کا پتہ چلا، اب میں کیا کرنا چاہتا ہوں، آپ کو کہتا ہوں بھائی سائیکل کے اندر یہ خرابی ہے، اس کا یہ وصف کم ہے، لہذا اب اس یوں کرو بھائی، مجھے 300 روپے مزید مجھے دے دو واپس بھائی، یہ سائیکل 700 کی ہونی چاہیے بھائی، میں عیب جو نقصان آیا ہے کمی آئی ہے اس کے اندر وہ آپ سے وصول کرنا چاہتا ہوں بھائی، ایسا کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا بھائی؟ نہیں کر سکتا جی بھائی، ایسا میں نہیں کر سکتا. ابھی تو مسئلہ بتلایا متن کے اندر، چاہے تو سارے سمن کے بدلے لے، میں اب سائیکل رکھنا چاہتا ہوں تو کیا کرنا پڑے گا، سارے سمن کے بدلے، اور نہیں تو کیا کر دوں واپس. یہ نہیں کر سکتا کہ وہ عیب آیا ہے، اس عیب کی وجہ سے جو وصف میں کمی آئی ہے تو میں کیا کر لوں، رجوع بن نقصان کر لوں، جو کمی نقصان آیا جو کمی آئی ہے وہ میں وصول کر لوں بھائی، ایسا نہیں کر سکتا. کیوں نہیں کر سکتا ایسا جی؟ شاباش بھائی، ضابطہ میں نے لکھوایا تھا، سمن کس کے مقابلے میں آتے ہیں، اصل کے مقابلے میں آتے ہیں، وصف کے مقابلے میں نہیں آتے. تو یہاں وصف میں کمی آئی ہے تو اس کے مقابلے میں سمن نہیں، اب سمن میں کمی نہیں آئے گی بلکہ سمن پورے ہی رہیں گے. صورت سمجھ میں آگے ضابطہ، یہ سمن صرف کس کے مقابلے میں آتے ہیں، اصل کے مقابلے میں، وصف کے مقابلے میں. تو اصل کے مقابلے میں سمن آتے ہیں، وصف کے مقابلے میں نہیں آتے، اور یہاں وصف میں کمی آئی ہے تو سمن پر کوئی اثر نہیں پڑے گا، لینا چاہے تو انہی پیسوں میں لے، واپس کرنا چاہے تو واپس کر دے. وَلَيْسَ لَهُ أَن يُمْسِكَهُ وَيَأْخُذَ النُّقْصَانَ، اور یہ جائز نہیں اس کے لیے کہ اس چیز کو روک لے. امسک یمسکو کے معنی روکنا، کہ مشتری کیا کر لے، مبیے کو اپنے پاس روک لے، وَيَأْخُذَ النُّقْصَانَ، اور نقصان لے لے بھائی، جو کمی آئی ہے اس کو وصول کر لے. میں نے ابھی بتلایا ایسا نہیں کر سکتا بھائی. صورت سمجھ میں آ بھی رہی ہے کہ نہیں سمجھ میں آ رہی بھائی؟ اچھا بھائی، اب عیب کہتے کس کو ہیں، صاحب کتاب بتلا رہے ہیں، کہتے ہیں وَكُلُّ مَا أَوْجَبَ نُقْصَانَ الثَّمَنِ فِي عَادَةِ التُّجَارِ فَهُوَ عَيْبٌ، ہر وہ چیز، او جبا بمانے اثبتا کے ہے، ہر وہ چیز جو ثابت کرے سمن کے نقصان کو، فی عادت تجار، تاجروں کی عادت میں، فہو عیب، وہ کیا ہے عیب. بھائی عیب کی کیا تعریف انہوں نے ذکر کی، بھائی وہ چیز جس سے تاجروں کے ہاں چیز کی قیمت کم ہو جاتی ہے وہ کیا کہلاتی ہے، عیب کہلاتی ہے. ہر وہ چیز
جس کی وجہ سے تاجروں کے ہاں مبیعے کی قیمت کم ہو جایا کرتی ہے وہ کیا کہلاتی ہے؟ عیب. سمجھ میں آیا؟ اور جس چیز سے مبیعے کی قیمت پر کوئی اثر نہ پڑتا ہو وہ عیب معلوم ہوا, عیب نہیں ہے بھائی, وہ عیب نہیں ہے بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اب آپ کے سامنے کوئی چیز ذکر ہو مارانا کہ یہ عیب ہے یا عیب نہیں, آپ کے لیے پرکھنا بڑا آسان ہو گیا. آپ غور کریں, دیکھیں گے, پوچھیں گے, پتہ کر لیں گے بھائی اس سے چیزوں کے تاجروں کی ہاں قیمت پر اثر پڑتا ہے یا نہیں, قیمت کم ہوتی ہے یا قیمت کم, جس سے قیمت کم ہو جایا کرتی ہے معلوم ہو وہ کیا ہے؟ عیب. اور جس سے قیمت پر کوئی اثر نہیں پڑتا معلوم ہو وہ عیب بھی نہیں. والإباق والبول في الفراش والسرقة عيب في الصغير ما لم يبلغ فإذا بلغ فليس ذلك بعيب حتى يعاوده بعد البلوغ. إباق, إباق کا معنی ہے بھاگ جانا, بھاگ جانا. بھائی قدیم زمانے میں غلام ہوا کرتے تھے بھائی, غلام. سمجھ میں آیا بھائی؟ جنگیں ہوتی تھیں یا ویسے زوراور قبیلے ہوتے تھے کمزوروں پر حملہ کرتے اور ان ساروں کو پکڑ کر اپنا غلام بنا لیا کرتے, ان کی خرید و فروخت ہوتی بھائی, جیسے چیزیں بیچی جاتی ہیں اس طرح غلاموں کو انسانوں کو بیچا جاتا تھا بھائی. سمجھ میں آیا؟ اس کے بعد اسلام کی برکت تھی ہے کہ یہ غلامی ختم ہو گئی. اسلام نے کیا کیا بھائی, ہر جگہ غلاموں کے ساتھ, غلاموں کو تو انسان سمجھا ہی نہیں جاتا تھا بھائی, اتنا ظلم ہوتا تھا کہ بیان نہیں کیا جا سکتا بھائی. اسلام نے آ کر بھائی بتلایا بھائی غلاموں کے ساتھ نیک سلوک کرو, آج خیال رکھو بھائی, ان کو وہی کھلاؤ جو خود کھاتے ہو, ان کو وہی پہناؤ جو خود پہنتے ہو, اور پھر ان کے لیے بھائی مختلف طریقوں سے بھائی بتلایا گیا بھائی اس کفارے کے اندر بھی غلام آزاد کرنا ہے, اس کفارے کے اندر بھی کیا کرنا ہے غلام. تو طریقہ راستہ اسلام نے بنا دیا بھائی, غلام آزاد کرنا بڑی فضیلت کا ثواب, بڑا ثواب ہے, اس کی بڑی فضیلت ہے. تو اس طرح ہمارا نا آہستہ آہستہ کیا ہوا, وہ غلاموں کو آزاد کرنے کا سلسلہ شروع ہوا, اور رفتہ رفتہ کیا ہوا, آہستہ آہستہ یہ دنیا سے بالکل ہی ختم ہو گیا بھائی. تو غلام بھائی, تو وہ غلام جو تھے خریدا جاتا غلام, غلاموں کو, اور وہ خدمت وغیرہ کا کام سر انجام دیتے تھے. تو کبھی کوئی غلام کیا کرتا, آقا سے بھاگ گیا بھائی, اس کو کہتے تھے اباق, بھاگ جانا. کیا کہتے تھے؟ بھاگ جانا, اباق یا بقو سے. تو بھاگ جانا بھائی, ایک غلام ہے وہ بھاگ جایا کرتا ہے بھائی خدمت سے, تو کیا یہ عیب ہے یا عیب نہیں؟ کہتے ہیں یہ عیب ہے بھائی. آقا کو تکلیف ہوئی یا نہیں ہوئی بھائی, اب اسے تلاش کرنا پڑے گا یا نہیں تلاش کرنا پڑے گا؟ سمجھ میں آیا؟ اور تاجروں کے ہاں بھی یہ عیب ہے مولانا, اگر غلام خرید رہا ہے کوئی اور اسے پتہ لگتا ہے یہ تو کس قسم کا غلام ہے جو اکثر بھاگ جایا کرتا ہے, تو اس کے وہ اتنے پیسے نہیں دے گا جتنے دوسرے غلام کے دے گا. معلوم ہو اس سے کیا ہو جاتی ہے, قیمت بھی کم ہو جاتی. تو کہتے ہیں والإباق بھاگ جانا, والبول فی الفراش اور بستر میں پیشاب کر دینا بھائی. اچھا بھائی, بستر میں پیشاب کر دینا. والسرقۃ اور چوری کرنا, عیب فی الصغیر, یہ صغیر کے اندر عیب ہیں, یہ صغیر کے اندر کیا ہیں, عیب ہیں. بھائی دیکھو, آپ نے غلام خریدا جو چھوٹا ہے صغیر ہے, لیکن اس غلام کی عادت کیا ہے, یہ اکثر کیا کرتا ہے, بھاگ جاتا ہے. 10-12 سال کا مثلا خریدا وہ بھاگ جاتا ہے, یا کیا کرتا ہے, بستر پر پیشاب کر دیتا ہے. تو آپ یہ بستر کتنے بستر بدلو گے روزانہ بھائی,
تو اب کیا یہ عیب شمار ہوگا یا نہیں، اس کی وجہ سے اب اس غلام کو واپس کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ تو کہتے ہیں یہ کیا شمار ہوگا؟ عیب شمار ہوگا. اسی طرح چوری کر لیتا ہے بھائی، تو یہ عیب ہے یا عیب نہیں مولانا؟ تو کہتے ہیں یہ کیا ہے؟ عیب ہے. تو یہی بات کر رہے ہیں. والعباق والبول فی الفراش والسرقۃ عیب فی الصغیر، بھاگ جانا اور بستر میں پیشاب کرنا اور چوری کرنا یہ عیب ہے. فی الصغیر، کس کے اندر؟ چھوٹے و صغیر کے اندر، یعنی جو بھی بالغ نہیں ہے. ما لم یبلغ، جب تک کہ وہ بالغ نہ ہو جائے. فاذا بلغ، پس جب وہ بالغ ہو جائے. فلیس ذلک بعیب، تو پھر یہ چیزیں عیب نہیں. حتی یعاودہ بعد البلوغ، یہاں تک کہ انہیں پھر دہرا لے وہ بالغ ہو جانے کے بعد. کیا کر لے؟ دیکھو یہاں ایک ضابطہ یاد رکھنا بھائی، سبب کے بدلنے سے مسبب بدل جاتا ہے بھائی. قیمتی ضابطہ ہے مولانا اس مسئلے کے سمجھنے کے لیے بھائی. سبب کے بدلنے سے مسبب بدل جاتا ہے. سبب کے بدلنے سے مسبب بدل جاتا ہے. دیکھو آپ نے ایک غلام بچہ خریدا بھائی، 12-13 سال کا ہے مثلا، ابھی بالغ نہیں ہوا، اور اس بچے کے بھاگ جانے کی عادت ہے بھائی. جس سے خریدا اس کے پاس ہی بھاگ جاتا تھا، اب آپ کے پاس آیا تو اب یہاں بھی یہ بھاگ گیا. بھاگ گیا بھائی، بھاگ گیا. تو اب بھاگا ہے تو یہ وہی عیب شمار ہوگا، کیونکہ اس کے پاس بھی، جس سے خریدا اس کے پاس بھی یہ کیا کرتا تھا؟ معلوم ہوا یہ عیب وہیں پر پایا جا رہا تھا، وہیں سے یہ عیب آیا ہے. یہاں آ کر نیا عیب پیدا بھائی. اگر وہاں کبھی بھی نہیں بھاگا، یہاں آ کر آپ کے پاس اس نے بھاگنا شروع کیا، پھر تو ہم یہ نہیں کہیں گے اس نے عیب دار چیز فروخت کی، عیب دار غلام فروخت کیا بھائی، کیونکہ پہلے کبھی بھاگا تھا؟ یہ عیب وہاں پر پایا جا رہا تھا، یہ عیب تو اب اس میں پیدا ہوا ہے، پہلے تو کبھی وہ بھاگا ہی نہیں. تو صورت یہ ہے کہ اس کے پاس بھی بھاگا تھا، اب آپ کے پاس بھی بھاگا ہے. معلوم ہوا یہ پہلے سے اس میں عیب تھا، تو اس نے عیب والا غلام آپ کو فروخت کیا، لہذا اب وہی عیب ہے، تو آپ چیز واپس کر سکتے ہیں، غلام کو کیا کر سکتے ہیں؟ واپس. اسی طرح اس کے پاس بھی بھائی، بائے کے پاس بھی اس نے بستر پر پیشاب کیا تھا، یہاں بھی کیا کرتا ہے؟ بستر پر. معلوم ہوا یہ وہی عیب ہے، تو اس نے کس قسم کا غلام فروخت کیا ہے آپ کو؟ عیب والا، لہذا آپ واپس کر سکتے ہیں. تیسری صورت مولانا، اس کے پاس بھی چوری کی تھی، یہاں پر بھی چوری کی ہے، معلوم ہوا یہ عیب وہیں سے آیا ہے، تو اس نے کس قسم کا غلام فروخت کیا ہے؟ عیب والا فروخت کیا ہے، اور اب آپ اس عیب کی وجہ سے کیا کر سکتے ہیں؟ اسے واپس کر سکتے ہیں. دوسری صورت، یہ تو صغیر کی مثال تھی مولانا. دوسری صورت کہ آپ نے بڑے غلام کو خریدا، بالغ کو، وہ بالغ غلام جو تھا وہ اس کے پاس بھی بھاگتا تھا، آپ کے پاس بھی بھاگا، معلوم ہو یہ وہی عیب ہے، واپس کر سکتے ہیں. وہی بالغ غلام، وہاں پر بھی بستر پر پیشاب کیا تھا اس نے، یہاں بھی کر دیا، معلوم ہو یہ وہی عیب ہے، وہیں سے آیا ہے، کیا کر سکتے ہیں؟ واپس کر. بھائی وہاں بالغ غلام، اس نے پاس بھی چوری کی تھی، یہاں بھی چوری کی، معلوم ہو یہ وہی عیب ہے، آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اسے واپس. تیسری صورت یہ کہ غلام آپ نے جو اس سے خریدا، بالغ غلام خریدا، یا آپ کے پاس آ کر بالغ ہوا مولانا، یا مولانا مطلب بالغ غلام خریدا، اس کے پاس بھی اس نے چوری کی تھی، لیکن وہ چوری بالغ ہونے سے پہلے کی تھی، اب آپ کے پاس بھی اس نے چوری کی ہے، لیکن یہ چوری اس نے بالغ ہونے کے بعد کی ہے، تو کیا یوں سمجھا جائے گا یہ وہی عیب ہے یا نیا عیب ہے؟ کہتے ہیں بھائی یہ وہ عیب شمار نہیں ہوگا،
بالغ ہونے سے پہلے جو چوری کی تھی اس کا سبب اور تھا، بالغ ہو جانے کے بعد جو چوری کی ہے اس کا سبب، یوں سمجھیں گے یہ وہ والا عیب نہیں ہے بلکہ نیا عیب اس کے اندر آ گیا، نیا عیب آ گیا. بھائی نیا عیب کیسے، وہاں بھی چوری کی تھی یہاں بھی چوری کی ہے، چیز تو ایک ہی ہے. کہتے ہیں نہیں بھائی چیز ایک نہیں ہے، اصل میں سبب بدلا تو مسبب بھی بدل گیا. جب وہاں اس نے چوری کی تھی اس وقت وہ چھوٹا تھا مولانا، چھوٹا، اور چھوٹا جو چوری کرتا ہے اس کا سبب ہوتا ہے بے پرواہی. کیا سبب ہوتا ہے؟ بے پرواہی. چھوٹا ہے پرواہ نہیں کرتا، کسی کی چیز اٹھا لی لے گیا بھائی. لیکن بڑا ہونے کے بعد اب تو اسے سمجھ آ گئی ہر چیز کی، اب وہ چوری کرتا ہے معلوم ہوا اس کے اندر باطنی خباثت ہے. اس کے اندر کیا ہے؟ اس میں یہ خباثت باطنی اس کے اندر موجود ہے مولانا. تو اب چوری، پہلے چوری کا سبب کیا تھا؟ اس بائے کے پاس جو اس نے چوری کی تھی حالت صغر میں، اس کا سبب کیا تھا؟ لاپرواہی، وہ صغر میں تھی. اور یہاں آ کر چوری کی ہے بالغ ہو جانے کے بعد، اور اس کا سبب کیا ہے؟ خباثت باطنی ہے. تو دونوں کا سبب ایک ہے یا الگ الگ ہیں؟ اور سبب کے بدلنے سے مسبب بھی کیا ہو جاتا ہے؟ بدل جاتا ہے. تو وہاں سبب تھا لاپرواہی، تو اس کی وجہ سے جو مسبب یعنی چوری آئی وہ اور تھی، اور یہاں پر سبب کیا ہے؟ خود سے باطنی. اور اس خود سے باطنی کی وجہ سے آگے مسبب کیا آیا؟ چوری جو کی، کیا آیا؟ تو خود سے باطن ہے سبب اور چوری ہے مسبب، لاپرواہی ہے سبب اور چوری ہے مسبب. تو یہاں پر سبب کیا ہے؟ خود سے باطنی، اور اس کی وجہ سے مسبب کیا آیا؟ چوری. تو مسبب بظاہر دیکھنے میں تو ایک ہیں، لیکن میں نے ضابطہ لکھوا دیا، سبب بدلے گا تو مسبب بھی معلوم ہوا، وہ مسبب وہ اور چوری ہے، یہ اور چوری ہے. صورت سمجھ میں آ گئی. اسی طرح بستر کے اندر پیشاب کرنا، صغیر جو پیشاب کرتا ہے بستر میں اس کا سبب ہوتا ہے مسانے کی کمزوری. چھوٹا ہے مسانہ کمزور ہے تو نیند میں پیشاب نکل گیا بھائی. تو صغیر کے اندر پیشاب جو ہے اس کا سبب کیا ہے؟ بستر پر پیشاب کا سبب کیا ہے؟ مسانے کی. جبکہ کبیر کے اندر یہ بیماری ہے کوئی، یہاں مسانے کی کمزوری نہیں ہے بلکہ کیا ہے؟ کوئی بیماری ہے. تو وہاں بستر پر پیشاب کا سبب کیا تھا؟ مسانے کی کمزوری. وہاں سبب اور تھا، یہاں کیا ہے؟ کبیر کے اندر سبب کیا ہے؟ بیماری ہے. تو اس کا سبب بیماری، اس کا سبب مسانے کی کمزوری. تو دونوں میں سبب الگ الگ، جب سبب الگ ہے تو مسبب بھی. تو وہاں بستر پر پیشاب کیا تھا صغر میں، وہ اور تھا، اور یہاں بستر پر پیشاب کیا کبر میں، یہ اور ہے. یہ دونوں ایک چیز نہیں معلوم ہوا، یہ عیب وہاں سے نہیں آیا مولانا، وہ اور چیز تھی، یہ اور چیز ہے. اچھا تیسری بات، بھاگ جانا. بھاگ جانا، بھاگ جانا بھی اسی طرح ہے مولانا. صغیر کے اندر بھاگنا کیوں ہے؟ بھائی بے پرواہی ہے، کھیل کود کی محبت ہے، اس لیے وہ کیا کر دیتا ہے؟ اکثر بھاگ جاتا ہے، بھاگ جاتا ہے. اور کبیر بڑا غلام ہے پھر بھاگتا ہے، یہ بھی مولانا خود سے باطن کی وجہ سے ہے. کس کی وجہ سے؟ تو بتلائیے مولانا، صغیر میں بھاگ جانے کا سبب کیا؟ لاپرواہی اور کھیل کود کی محبت ہے. اور کبیر کے اندر بھاگ جانے کا سبب کیا؟ خود سے باطنی. سمجھے؟ تو سمجھے، خود سے باطنی معلوم ہو، اس کا نفس شریر ہے مولانا، شریر آدمی ہے یہ. تو وہاں عباق اور ہے کیونکہ اس کا سبب اور تھا، یہاں عباق اور ہے کیونکہ اس کا سبب. صغیر کے اندر عباق اور ہے، کبیر کے اندر عباق اور کچھ اور، کیونکہ دونوں کا سبب الگ ہیں. لہذا اگر مشتری کے پاس اس نے وہ بھاگا تھا چھوٹا تھا، اور آپ کے پاس بھاگا ہے بڑا ہے، تو کیا کہیں گے؟ وہی عیب آیا ہے یا یہ نیا عیب ہے بھائی؟ نیا عیب ہے بھائی، یہ عیب وہاں سے نہیں آیا. وہاں عباق تو تھا لیکن وہ اور عباق تھا، وہ صغر میں تھا، یہاں کبر میں ہے، تو یہ اور عباق ہے، وہاں سے نہیں آیا بھائی.
ضابطہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی؟ تو کہتے ہیں والعباق والبول فی الفراش وص. اب مسئلہ دیکھنا ہے, عبارت پہ توجہ رکھنا. تو میں نے بتایا یہاں تین صورتیں. بھائی آپ نے غلام صغیر خریدا ہے, اس کے پاس اس نے سرقہ کیا تھا یا بھاگا تھا یا بول فی الفراش کیا تھا صغر میں, اور آپ کے پاس بھی بھائی اس نے کیا کیا ہے, سرقہ کیا ہے یا بھاگا ہے یا بول فی الفراش کیا ہے, آپ کیا کہیں گے, وہی عیب ہے یا الگ عیب ہے؟ صغر میں تھا, اس کے پاس صغر میں کیا تھا, آپ کے پاس بھی صغر میں کیا ہے, وہی عیب ہے. شاباش. اس سے کے پاس بھی کیبر میں کیے تھے ان میں سے کوئی کام, اور آپ کے پاس بھی کیبر میں کیا بھائی, وہی عیب ہے. اس کے پاس صغر میں کیا تھا, آپ کے پاس کیبر میں کیا بھائی, جی نیا عیب ہے. شاباش. تو کہتے ہیں والعباق والبول فی الفراش والسرقۃ عیب فی الصغیر, بھاگ جانا اور بستر میں پیشاب کرنا, والسرقۃ اور چوری کرنا, عیب فی الصغیر یہ عیب ہے صغیر کے اندر یعنی نابالغ کے اندر, ما لم یبلغ جب تک وہ بالغ نہ ہو جائے, فاذا بلغ جب وہ بالغ ہو جائے, فلیس ذلک بعیب تو پھر یہ عیب نہیں ہے, حتی یعاودہ بعد البلوغ یہاں تک کہ کیا کر لے اس کو پھر کر لے, کس کے بعد, بالغ ہو جانے کے بعد کیا کر لے, کیا مطلب بالغ ہو جانے کے بعد پھر کر لے. دیکھو دیکھو میں نے زید سے ایک غلام خریدا ہے اور بالغ غلام خریدا ہے, کس قسم کا, بالغ غلام خریدا ہے, تو یہ غلام بالغ زید ہی کے پاس ہوا ہے تو میں نے بالغ سے خرید, لیکن زید کے پاس اب اس نے چوری کی تھی یا یہ بھاگا تھا یا یہ اس نے بستر میں پیشاب کیا تھا, تو اب وہی عیب یہاں ہم شمار کریں گے یا نہیں کریں گے؟ کہتے ہیں آپ دیکھ لو, زید کے پاس اس کی دو حالتیں ہیں, پہلے صغیر تھا پھر کیا ہو گیا تھا, کبھی بالغ ہو گیا تھا, اگر صغر میں وہاں اس نے کیا کیا تھا, چوری کی تھی یا بھاگا تھا یا بستر میں پیشاب کیا تھا اور پھر بالغ ہو گیا, تو وہ عیب ختم ہو گئے, عیب کیا ہو گئے, اب آپ کے پاس کرتا ہے تو وہ شمار نہیں ہوں گے کیونکہ وہاں تو صغر میں یہ کام کیے تھے اور یہاں پر کس میں کر رہا ہے, لیکن اگر زید کے پاس بالغ ہونے کے بعد اس نے پھر یہ کام کیے, بالغ ہو جانے کے بعد پھر عباق بھاگنا پایا گیا یا بستر میں پیشاب پایا گیا یا چوری کرنا پایا گیا, تو اب مولانا اس نے وہی دوبارہ کیے ہیں وہاں پر, تو اب آپ کے پاس بھی کرتا ہے تو گویا وہیں سے کس قسم کی چیز آئی ہے, عیب. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ صورت ہے مولانا کہ حتی یعاودہ بعد البلوغ یہاں تک کہ وہ ان کو پھر کر لے بالغ ہو جانے کے بعد. والبخر والظفر, چلیے بس کریں مولانا بس. ہذا هو المرام, اللہ اعلم بحقیقت الکلام.